बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं डॉक्टर तारिक नियाज़ी और मेरा आज का टॉपिक है स्मोकिंग और उसके मुज़र असरात। स्मोकिंग, तंबाकू नोशी, चाहे सिगरेट नोशी की सूरत में हो, चाहे पाइप के ज़रिए हो, चाहे सिगार के ज़रिए हो, या चाहे हुक्के के ज़रिए हो, उसके हमारी सेहत पर काफ़ी मुज़र असरात पड़ते हैं और काफ़ी सारी ख़तरनाक बीमारियां हैं जिनका सबब तंबाकू नोशी है। आज मैं आपको दो ऐसी बीमारियों के बारे में बताऊंगा, बाकी बीमारियों के अलावा, जिनका बहुत कम लोगों को पता है और बहुत कम लोगों ने उनका नाम सुना होगा, और जो मैक्सिमम स्मोकर्स में होती हैं। और 90% से ज़्यादा वो स्मोकर्स में होते हैं, और इवन कुछ स्मोकर्स उन बीमारियों में मुब्तला होंगे और उन्हें पता भी नहीं होगा कि वो इस बीमारी में मुब्तला हैं और ये स्मोकिंग की वजह से ये बीमारी है। तो अगर हम बीमारियों पे एक नज़र दौड़ाएं, तो पहले अगर हमने कैंसर को, तो फेफड़ों का कैंसर स्मोकर्स में नॉन स्मोकर की निस्बत कई गुना ज़्यादा इसकी परसेंटेज होती है। दूसरे कैंसर मसलन मुंह का कैंसर, खुराक की नाली का, मैदे का, लबलबे का, गुर्दों का, यूरिनरी ब्लैडर का सरतान, ये भी स्मोकर में नॉन स्मोकर की निस्बत ज़्यादा होता है। फिर दिल की बीमारियां स्मोकर्स में बहुत ज़्यादा होती हैं। फिर स्ट्रोक, फालेज, ये स्मोकर्स में ज़्यादा होता है। फिर फेफड़ों की दूसरी बीमारियां, वो भी स्मोकर्स में काफ़ी ज़्यादा होती हैं। एक ख़ास ग्रुप होता है फेफड़ों की बीमारियों का, जिनको हम COPD कहते हैं, क्रॉनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिजीज़, जिसमें एम्फाइजीमा, दमा, क्रॉनिक ब्रोंकाइटिस और पल्मोनरी फाइब्रोसिस शामिल हैं। ये स्मोकर्स में ज़्यादा होती हैं। चेस्ट इन्फेक्शंस और पल्मोनरी TB, फेफड़ों की TB स्मोकर्स में कॉमन होती हैं। फेफड़ों, हमारे जो सांस की नाली है, अल्लाह सुब्हान ताला ने इसको इस तरह बनाया है कि इसकी जो अंदरूनी सतह है, जिसको हम एपिथेलियम कहते हैं, वो एक ख़ास तरह की बनी हुई होती है। उसको सिलिएटेड कोलमनर एपिथेलियम कहते हैं। सिलिया क्या होते हैं? छोटे छोटे उसके ऊपर सिलिया होते हैं, टाइनी सिलिया। सिलिया क्या होते हैं? ये हेयर लाइक प्रोजेक्शंस होती हैं। जब भी हम सांस लेते हैं और हमारे सांस में कोई बैक्टीरिया शामिल होते हैं, वायरस या बैक्टीरिया या कोई केमिकल ज़रात, तो वो जब सांस की नाली में जाते हैं तो ये सिलिया उनको कैच कर लेते हैं, और बाद में हमारे बॉडी के डिफेंसिव सिस्टम के ज़रिए ये सिलिया ख़त्म, ये केमिकल ज़रात और जरासीम ख़त्म हो जाते हैं। लेकिन जो स्मोकर्स होते हैं, उनमें स्मोकिंग की वजह से ना सिर्फ ये सिलिया ख़त्म हो जाते हैं, बल्कि कोलमनर एपिथेलियम की जगह स्क्वेमस एपिथेलियम आ जाती है। इस तरह एक नेचुरल डिफेंसिव बैरियर जो सांस की नाली में मौजूद होता है, वो ख़त्म हो जाता है, और बैक्टीरिया, वायरसेस और केमिकल ज़रात डायरेक्ट फेफड़ों तक जा पहुँचते हैं और फेफड़ों को नुकसान पहुँचाते हैं। फिर हमारा हियरिंग लॉस होता है, स्वाद के प्रॉब्लम होते हैं स्मोकर में। फिर आँखों की बीमारियां, जिनमें आँखों की सोजिश है, आँखों का खुश्क होना है, काला और सफ़ेद मोतिया है। और अगर कोई डायबिटिक है और साथ स्मोकर भी है, तो जो शुगर की पेचीदगियां होती हैं आँख में, जिनको हम डायबिटिक रेटिनोपैथीज कहते हैं, वो वर्स हो जाती हैं स्मोकर्स में। फिर दांतों के प्रॉब्लम होते हैं स्मोकर्स में, जैसे स्टेनिंग ऑफ टीथ हो गई, दांतों का ज़ाय होना, दांतों की रूट्स में डिके शुरू हो जाता है। और अगर ओरल सर्जरी हो या एक्सट्रैक्शन ऑफ टीथ हो, तो उसके बाद मज़ीद पेचीदगियाँ पैदा हो जाती हैं। औरतों में अगर हम स्मोकिंग के मुज़र असरात देखें, तो जो जिन बीमारियों का मैंने ज़िक्र किया, उसके अलावा औरतों में ऑस्टियोपोरोसिस यानी हड्डियों का कमज़ोर होना और जोड़ों का दर्द, रूमेटॉइड आर्थराइटिस, ये अगर मौजूद हों तो और ज़्यादा वर्स हो जाते हैं। फिर प्रेग्नेंट लेडीज़ अगर स्मोकिंग करें, तो उनके जो बच्चे पैदा होते हैं वो प्रीमेच्योर होते हैं, उनका वज़न कम होता है, और बाज़ औक़ात वो कंजेनिटल डिफेक्ट्स के साथ पैदा होते हैं, यानी उनके होंठों में और उनके तालू में प्रॉब्लम्स होते हैं। और बाद प्रेग्नेंट लेडीज़ के बच्चे पेट ही में मर जाते हैं। अब जो मैं उन दो बीमारियों का जिनका मैंने पहले ज़िक्र किया था, उनमें एक होती है स्मोकर्स लेग, या इसको पेरिफेरल आर्टीरियल डिजीज़ भी कहते हैं। स्मोकर्स लेग क्या होती है कि इसमें जो आपकी टांग की, जो स्मोकर्स की टांग की ब्लड वेसल्स होती हैं, वो तंग हो जाती हैं। जब ये स्मोकर वॉक करते हैं या एक्सरसाइज करते हैं या दौड़ते हैं,
تو جتنی ٹانگ کو بلڈ سپلائی چاہیے ہوتی ہے، جتنی ڈیمانڈ ہوتی ہے، اتنی بلڈ سپلائی ملتی نہیں ہے، جس کی وجہ سے ان کو تھائز میں، کاف مسلز میں، بٹکس میں اور ہپ میں شدید کریمپس ہوتے ہیں اور شدید درد ہوتی ہے۔ جب وہ آرام کرتے ہیں تو یہ درد غائب ہو جاتا ہے، پھر جب وہ ایکسرسائز کرتے ہیں یا چلنا شروع کر دیتے ہیں پھر یہ درد ہونا شروع ہو جاتا ہے، کیونکہ بلڈ سپلائی کی جتنی ڈیمانڈ ہوتی ہے بلڈ سپلائی کی اتنی ڈیمانڈ پوری نہیں ہوتی، کیونکہ بلڈ ویسل تنگ ہو گئی ہوتی ہیں ڈیو ٹو ایکسیسو اسموکنگ۔ اس کو کلاڈیکیشن یا انٹرمیٹنٹ کلاڈیکیشن بھی کہتے ہیں ہم اپنی میڈیکل کی لینگویج میں، اور یہ صرف سموکرز میں ہوتی ہے، نان سموکرز میں بہت کم یہ بیماری ہوتی ہے۔ اس طرح جو دوسری ڈیزیز ہوتی ہے اس کو برجرز ڈیزیز کہتے ہیں، یہ تقریباً مردوں میں ہوتی ہے، عورتوں میں یہ بیماری بہت ہی کم دیکھنے میں آئی ہے، اور اگر 100 مریضوں کو برجرز ڈیزیز ہے تو اس میں سے 90% سے زیادہ سموکرز ہوتے ہیں۔ اس میں کیا ہوتا ہے کہ جسم کے اندر جو بلڈ ویسلز موجود ہیں ان کی سوزش ہو جاتی ہے، خاص طور پہ جو بازوؤں کی بلڈ ویسلز ہیں، جو ٹانگوں کی بلڈ ویسلز ہیں، جس کی وجہ سے ان کی سویلنگ ہو جاتی ہے، اور بلڈ فلو کہ نہ صرف بلڈ فلو کم ہو سست ہو جاتا ہے بلکہ ان کا لیومن بھی تنگ ہو جاتا ہے، اور بلڈ ویسلز میں کلاٹ بن جاتے ہیں، جس کی وجہ سے انگلیوں میں، پاؤں کی انگلیوں میں، ہاتھوں کی انگلیوں میں، ہاتھوں میں، پاؤں میں، ٹانگوں میں اور بازوؤں میں درد ہوتا ہے، اور جو ٹپس آف فنگرز ہیں اور ہمارے پاؤں کی جو ٹوز ہیں ان کی جو ٹپس ہیں وہ ڈسکلر ہو جاتے ہیں، بعض اوقات وہ پیل ہو جاتے ہیں، بعض اوقات وہ بلیو ہو جاتے ہیں، بعض اوقات وہ ریڈ ہو جاتے ہیں، اور ایکسٹریم کیسز میں السر بن جاتے ہیں اور ٹیشو ڈیڈ ہو جاتا ہے اور گینگرین بن جاتی ہے، بالکل اس طرح جس طرح ڈائبیٹک پیشنٹ میں، ڈائبیٹک فٹ میں انگلیوں کی گینگرین بن جاتی ہے اور ان کو کاٹنا پڑتا ہے، اس طرح برجر ڈیزیز میں بھی وہ ٹپس آف فنگر اور ٹپس آف ٹوز، ان کے جو ٹپس ہیں یہ ڈیڈ ہو جاتی ہیں، ان میں گلنے سڑنے کا عمل شروع ہو جاتا ہے، اور پھر اس کا علاج سرجری ہے، یعنی ان کو کاٹنا۔ اب اگر ہم اسٹیٹسٹکس کی طرف آئیں تو پاکستان میں بڑے الارمنگ اسٹیٹسٹکس ہیں۔ روزانہ 465 لوگ اسموکنگ ریلیٹڈ ڈیزیزز سے مر رہے ہیں، یعنی 465 مریض روزانہ اسموکنگ ریلیٹڈ ڈیزیزز سے مر رہے ہیں پاکستان میں روزانہ۔ روزانہ 5000 مریض اسموکنگ ریلیٹڈ ڈیزیزز سے ہسپتالوں کا رخ کر رہے ہیں۔ ہمارے ملک کا 615 ارب روپیہ سالانہ اسموکنگ ریلیٹڈ ہیلتھ ایشوز پہ خرچ ہو رہا ہے، اور سب سے الارمنگ اسٹیٹسٹکس جو ہیں وہ یہ ہیں کہ روزانہ 1200 نئے طالب علم نئے اسموکرز بن رہے ہیں، یعنی جتنے بھی ہمارے طالب علم ہیں ان میں سے روزانہ کی بنیاد پہ 1200 طالب علم نئے اسموکرز بن رہے ہیں، اور اس میں فیمیل اسٹوڈنٹس کی تعداد میل اسٹوڈنٹس سے زیادہ ہے۔ ان حالات میں ہمیں چاہیے کہ ہم پاکستان کو، اپنی سوسائٹی کو اسموکنگ فری سوسائٹی بنائیں۔ اس میں گورنمنٹ کو، این جی اوز کو، اس میں کمیونٹی کو، سوسائٹی کو، انڈیویجولز کو، پیرنٹس کو، ٹیچرز کو، میڈیا کو، سب کو اپنا رول پلے کرنا ہوگا، اور ایک ایسا نظام وضع کرنا ہوگا جس میں نہ صرف افیکٹو انفارمیشن ہو بلکہ جس میں ایجوکیشنل ایکٹیویٹیز ہوں، جس میں لیجسلیشن ہو، اور اس لیجسلیشن ٹرو لیٹر اینڈ اسپرٹ میں ہو، اس کی امپلیمنٹیشن بھی ہو، جس میں فسکل میئرز ہوں، جس میں ٹیکس امپوزنگ ہو۔ اب تو جو انٹرنیشنل این جی اوز ہیں اور WH ہے، ان کی یونانیمس اوپینین ہے کہ اگر ہم نے اسموکنگ کو کم کرنا ہے یا ختم کرنا ہے تو اس میں ٹیکس امپوزنگ ٹوبیکو پہ اور ٹوبیکو پروڈکٹس پہ اہم رول پلے کر سکتا ہے۔ اس کے علاوہ اسموکنگ سٹاپیج ایکسرسائزز شروع کرنی چاہیے۔ اسموکر نہ صرف اپنی صحت تباہ کر رہا ہوتا ہے بلکہ اپنا مالی نقصان بھی کر رہا ہوتا ہے،
اور وہ دوسروں کو بھی نقصان پہنچا رہا ہوتا ہے، جس کو ہم پیسو اسموکنگ کہتے ہیں۔ مثلاً اگر ایک شخص ہے وہ اسموکر نہیں ہے لیکن وہ اس کمرے میں رہتا ہے، جب اس کی ورکنگ پلیس پہ یا اس کے دفتر میں دوسرے لوگ اسموکنگ کر رہے ہیں تو خود بخود وہ اسموک اس کے اندر جا رہا ہے اور وہ ان تمام خطرات سے دوچار ہے جس سے اسموکر دوچار ہیں۔ اسموکنگ چھوڑنا کوئی مشکل کام نہیں ہے، بل پار ہونی چاہیے۔ اگرچہ ٹوبیکو میں ایڈکشن ہوتی ہے، اس میں جو نکوٹین شامل ہوتی ہے، جب اسموکر پف لیتے ہیں تو وہ نکوٹین اندر چلی جاتی ہے، بلڈ میں شامل ہو کے دماغ تک پہنچ جاتی ہے اور دماغ سے نیورو ٹرانسمیٹر ریلیز ہوتے ہیں جو کہ ہمارے موڈ اور بیہیویئر کو متاثر کرتے ہیں۔ لیکن اگر ایک انسان مصمم ارادہ کر لے تو اسموکنگ چھوڑنا کوئی مشکل کام نہیں ہے۔ میں نے کئی ایسے ہارٹ پیشنٹ دیکھے ہیں جنہوں نے ہارٹ اٹیک کے بعد اسموکنگ چھوڑ دی۔ اگر آپ ہارٹ اٹیک کے بعد اسموکنگ چھوڑ سکتے ہیں تو کیا یہ بہتر نہیں ہے کہ آپ اس سے پہلے اسموکنگ چھوڑ دیں تاکہ ہارٹ اٹیک کی یا دوسری خطرناک بیماریوں کی نوبت ہی نہ آئے۔ اللہ تعالی ہم سب کو اپنے حبیب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ اللہ حافظ۔